زمان حال زينب لفنو دنياي لگی نہ خنڈے ان میت بس کرسی بس خنڈے صبر بچس میں نزد صبر بے تلفن نزد تو صبر چک بے تلفن سعس بی روح نز یو میت وقایع کنی کدو تو صبر چک بے حتی یعجز صبر عن صبری یا اللہ نی صبر پتھوں سے صبر پکرم نلچہ بسنا صبر بتلے فنو ہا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 ہ